السلام علیکم، ویلکم بیک ٹو مائی تھرڈ فلاگ. امید ہے کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے، میں بھی ٹھیک ٹھاک ہوں، بالکل اے ون، فٹ فار فرسٹ کلاس. تو اٹس 26 مارچ ٹوڈے، اور بہت خوف والے ماحول گھر پہ بن گیا تھا، اور ہم گاؤں گئے، تقریباً ایک ہفتہ ادھر گزارا. تو اس بیچ مجھے بلاک کرنا تھوڑا مناسب نہیں لگ رہا تھا، بکاز پھر ولیج کے ٹریڈیشنز اور نارمز ڈیسنسز سب چیزیں آ جاتی ہیں، تو میں نہیں کر پایا. آل دو آئی ایم بیک ناؤ، اور ان شاء اللہ میں ویڈیوز پوسٹ کرتا رہوں گا، اور آپ لوگ کے ساتھ اپنی جرنی کنٹینیو کرتا ہوں. ٹھیک ہے، ابھی ہم جاتے ہیں رنگ روڈ تاکہ ہم گاڑی سروس کریں، تو گاڑی کو واش کراتے ہیں، اور پھر جاتے ہیں عدنان پلازا، ادھر سے کچھ نمبر پلیٹس اور اسٹیکرز بنواتے ہیں گاڑی کے لیے. تو لیٹس ٹیک کٹانا اینڈ ٹیک یو گائز وِد می. کم لگی آئے ہاں رہا نہیں جاتا، تڑپ ہی ایسی ہے نا. پتہ دینے لگی نو شہزاد خان اتنے سے کیماشے دکار خبر اوکڑا اور اس کے بعد ہم جا رہے ہیں گاڑی کے نمبر پلیٹ بنوانے کے لیے. دیکھ سکتے ہیں ہم گاڑی میں بیٹھ گئے، ہارون ابھی بیٹھنے ہی والا ہے. ہارون صاحب آصف اللہ پاک تو اغا لا نل شانس خار نہ پاکی کی مڑا دا دت کی دی زلو من زلو نو شگی پیو لگی دی بیاس خار لیکن نری دا فریگمنٹس راجی یا گاڑی سکریچ پی دن او کا خیال کی ہارون زمون گا دا کیشن نشتے آ جا ہمارے ساتھ ہے، آپ ہمیں جوائن کریں گی؟ ہاں جی ہاں، آلریڈی آپ کر چکے بھی جان، اس کے بعد کیا جوائن کریں گے؟ چلتے ہیں اب شروع کرتے ہیں اپنی جرنی. زبردست اور خارونا یہ زبردست خکلی خکلی ویڈیو گانی بس منا میار چاہیے تعریف کرو نا پاتے صاحب پہنچ گئے سروس اسٹیشن. بالکل سر، لیکن مجھے لگ رہا ہے کہ بہت رش ہے، لگ نہیں رہا شور، کافی زیادہ رش، اور امکانات تو کچھ ایسے ہے کہ کل تک میرا نمبر آنے کا کوئی بھی گڈ چانس نہیں ہے، لیکن ویٹ تو کرنا پڑے گا کیونکہ اب ہم آئے ہیں، فضول خرچی تو کر نہیں سکتے، تو چلو لیٹس ویٹ. پہنچنے والے ہیں عدنان پلازا، کار ڈیکور کے نام سے ہماری دوست کی شاپ ہے، اور ملتے ہیں عمر سے، اور اس کا جو سی ای او ہے راحیل اقبال ہے، اور محمد عمر بھی اس کا بھائی ہے، تو وہ بھی سی ای او ہی ہوا، تو چلو آپ کی ملاقات کرواتے ہیں ان سے.
اور نمبر پلیٹس بھی یہیں سے بنوائیں گے. ہمارا ایک دوسرا بہت پیارا بھائی ہے وسیم, نمبر پلیٹس کا کام کرتا ہے صرف. اینڈ وی آر گونا ہیو اے بٹ آف چیٹ چیٹ ود ہم. رمضان جب سے شروع ہوا ہے میں نہیں آیا, لیکن اگر دیکھا جائے تو آن اینڈ آف میرا چکر لگتا ہے. اوکے سو دیٹس گڈ. اور ارشاد بھی سامنے کھڑا ہے ہمارا بھائی, ان سے ملاقات کرواتے ہیں آپ کی. اور گاڑی کے سب چھوٹے موٹے کام یہی کرتا ہے میرے. اور افریدی ہے, بہت پیارا انسان ہے. چلو لیٹس میٹ ہم. روجے سر سنگے خان برابر اتے سنگے خان خیر دی شکر دے زے کنا اے غاڑے خورا کا ہائے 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 الے کہ نورم خوک شے سے چل دے شورو کڑے دے سالت خبر آو. سنگے خان پہ خیر چل اچھی طبیعت دکھا دے سوچو سنگ جانا پہ خیر کیمرے کی آنکھ آپ کو دیکھ رہی ہے چل اچھی روزی نہیں والے کا روزہ تھا نہیں والے نے نمبر پلیٹ جوڑولی او کمی ہوے کم استاف ہو گئی نو تصویر دے ما سارا بتا سنگ دل دی 10 اپریل رو ماں نظر دا پرے دے کنا او خرالا بدل تے بدے کی بہتر ٹائپ کی انشاءاللہ بدے کی بہنا ٹائپ کی کنا تے بیا پوینے شو سو گو اے کی یو کے دے اگے کے لگ ڈیفرنٹ او بابا انشاءاللہ ادھر دیکھ شو دتا تے دزې څنګه خورم دغه شانو خورګا نه خان تاسو له دومره راغلی یم اسکری سکس ته دومره سو دوی تاسو زمې سکوله ما عمر عبدالله هم ته مې سکول ډېر زیات جالاین هم پکې فلیکس کې ماشاءالله لګه مست جوک مارل یا هر څه الکټ هر ته کو خلکو ته سبق وایو سبق ګاډي شو کو نو څه فائدہ نشته او نور زمنگ دلو سفر سے اب گاڑے دی جی او کانٹینٹ کور کو خانے مین آف دا میچ روان دے میں نہیں کہنا او خپل چینل بسو کیا دی آئیے خپل چینل بسو کیا دی میرے اس کے چینل کو آپ سبسکرائب کریں میرا والا خود لنک بھی دیا ہو ادم صاحب سے پھر اپری دے کنا سکھ پھر اپری دے کنا جی بس دا گاڈ اٹ از اپ کنے دے او مائی گاڈ نہ مڑے لائک اینڈ سبسکرائب خبر کو غدا گاڑی غموڑے منچ کیوں بنے ہوئے ہو یہاں پہ اس کی چینل کو سبسکرائب اس کی چل خیر